میون مطلب چھُ اگر ترٛےٚ گٲنٛٹہٕ اَسہِ دِیِو اَسہِ برابر اگر نہٕ أسۍ وَنو صاحبَس تہِ تار وار تُہۍ کٔرِو سون پَنُن بنٛد تُہۍ مہٕ ترٛٲیِو اَسہِ پاوَر بہٕ دِمہٕ پانٛژھ بہٕ دِمو تۄہہِ لیکھِتھ پانٛژھ اَسہِ چھُنہٕ پاوَر جی بتائیے کیا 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 مسائل ہے آپ کو یہاں پتہ پیش یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب جو یہاں پر ٹنگ مرگ کا پاور اسٹیشن ہے ہمیں پہلے فیروز پورہ ڈرنگ کاجی پورہ ماہیان یہ کٹی پورہ یہ پانچ چھ گاؤں ہم کو الگ یہاں پر پینل تھا تو ہمیں یہ پتہ نہیں چل رہا ہے کہ دس بیس دن سے ہمیں پاور آنکھ میں چولی جیسا ہے والا اگر ہمارا سولہ گھنٹہ شیڈول ہے ہمیں سولہ منٹ ملتا ہے اس لیے ہم یہ سب مطلب جو یہاں پر صاحب ہے اسے ریکویسٹ کرتے ہیں جو اس نے ایکسٹرا گاؤں اسے جوڑے ہیں ان سے جلد ان کو دوسرے پینل میں شفٹ کیا جائے نہیں تو ہم روڈ پہ نکلیں گے بالکل ہم کل کی بات آپ کو بولیں گے کہ ہمیں تھا آٹھ بجے سے گیارہ بجے تک گیارہ بجے کے بعد دو بجے ہم نے خالی دیکھا ہے سولہ منٹ پاور کل رات کو صبح تک کوئی پاور تھا ہی نہیں تو کیا رہے گی آپ کی ڈیمانڈ خاص کر ایل جی انتظامیہ سے ہمیں یہ مطلب یہ ان سے رہے گا کہ مطلب ہمارے ساتھ انصاف کیجیے جو ہمارا پینل تھا وہ ہمیں نئے سرے سے ریسٹور کیا جائے تو ہم اس کے مطلب ہم اس میں خوش ہیں اگر یہ نہیں ہوا تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں گے یہ بات میں بتاؤں گا ٹورزم یہاں پر سمجھو فیروز پورہ کاجی پورہ ماہین ڈرنگ یہ ٹورسٹ پلیس ہے آپ دیکھیے گلمرگ میں جو بھی جگہ لکھا ہے اس میں فیروز پورہ نالا سب سے فرسٹ میں آتا ہے کہ فیروز پورہ نالا دیکھنے کی چیز ہے اور سب سے بڑا ہمارے گورنمنٹ نے یہ ہمارے ساتھ ہیلپ کیا تھا کہ آپ پانچ پانچ دس دس لاکھ روپیہ ٹورزم سے لون لے لو آپ گیسٹ ہاؤس بناؤ بہت سے نکال میں نے بھی نکالا بہت سے نکالا ہم بولتے ہیں جو ٹورسٹ وہاں آئے گا وہ تو جم جائے گا نا وہاں جب پاور ہی نہیں وہ لون ہم کیسے اتاریں گے ایڈبلس صاحب سے آپ کی بات ہوئی تو انہوں نے کیا کہا اس نے شورٹی دی ہے کہ آپ ایک ہفتہ انتظار کیجئے آپ کو اپنا پینل واپس دیا جائے گا ہم اسی پر مطلب آمادہ ہے ابھی ہم ایک وقت جب ہم نے اتنا سفر کیا ابھی ایک ہفتہ ہم اور سفر کریں گے جی ڈاکٹر صاحب بتائیں آپ کو کیا مسائل علاقہ ٹنگمرگ کو پیش آ رہے ہیں دیکھا جائے آپ دیکھیں جو ہمارا سب ڈویژن ٹنگمرگ ہے اس میں جو آج بجلی کا نظام ہے کافی بدتر ہے بدتر نہیں بول سکتے پورا فیل ہے کیونکہ ہر سو ہر گاؤں ہر محلہ ہر ٹاؤن جو ہے خالی یہی چیخو پکار ہے ہر جگہ یہی آواز ہے کہ ہمیں لائٹ ہے نہیں پاور ہے نہیں جو اپنا کنٹینمنٹ شیڈول بھی بنایا ہوا تھا سب ڈویژن اسپیشل سب ڈویژن ٹنگمرگ نے اپنی طرف سے پاور کا کہ ہر وقفے کے بعد تین گھنٹے کے بعد آپ کو پاور ہوگا اس تین گھنٹے میں بھی آپ دیکھیں پاور جب یوں ہی کنیکٹ کرتے ہیں دس منٹ کے بعد پانچ منٹ کے بعد جو ہے اس میں کٹ لگنا شروع ہو جاتا ہے ایک بندہ اگر چاہے اپنا موبائل چارجر کے ساتھ کنیکٹ کرے اس کو چارج کرنا وہ بھی پوری طرح نہیں ہو پاتا ہے اب کل بھی ہم نے حکام سے گزارش کی ہے اور آج بھی ہم یہاں پہ آج ریسیونگ سے یہاں پہ آئے سب اسپیشل سب ڈویژن میں یہاں پہ جو ہمارے اے ڈبل ای صاحب ہیں مینٹیننس کے ان سے بھی ملے اور جو اے ڈبل ای صاحب ہیں یہاں ایس ٹی ڈی کے ان سے بھی ہم ملے اور دونوں نے یہ ایشورنس ہمیں دی کہ آج کے بعد ہم نے انہوں نے ایک وہ پینل جو تھا مین ٹنگ مرگ کا وہ فیڈر ہوا کرتا تھا پہلے سے جس پہ یہ آس پڑوس کے دو تین گاؤں قاضی پورہ ماہین فیروز پورہ درنگ کنیکٹڈ تھا اس کو دوبارہ سے ریسٹور کیا جائے گا وہی پینل جو ہے ود ان 10 ڈیز ہم آپ کو وہاں سے ریسٹور کر دیں گے جو یہ علاقہ ہے اس میں اور دوسری جو سب سے بڑی بات ہے یہاں کا جو مین ریسیونگ اسٹیشن کا اپنا ٹرانسفارمر ہے جو اس کی کیپیسٹی ہے وہ کافی کم ہے اس کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے انہوں نے اصل میں وہ چیف انجینئر صاحب سے وہ مسئلہ ٹیک اپ کیا ہوا ہے انہوں نے وہ ایشورنس بھی دی کہ بہت جلد از جلد جو ہے یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور لوگوں کی جو مشکلات ہیں دقت ہیں وہ ساری دور ہو جائیں گی اسی کو لے کے جو ہے ہم آج یہاں پہ آئے ہوئے تھے تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جو یہاں پہ اے ڈبل ای صاحب کے ہیں مینٹیننس کے اسپیشل سب ڈویژن میں یا اے ای صاحب جو ایس ٹی ڈی کے ہیں اے ڈبل ای صاحب اور جتنا بھی باقی حکام ہیں انجینئرنگ ونگ ہے ان سب کا شکر گزار ہے کہ یہ دس دن کا جو ہے ہم انتظار کر لیں گے اس کے بعد یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ انشاءاللہ ٹنگمرگ پورے سب ڈویژن کا جو ہے پاور کا نظام
Rakib Sir's Excellence Parepura Srinagar offers 3-year integrated classroom program for IAS, KAS specialized for college going students of any stream. Dream big and prepare early. For counseling, visit Rakib Sir's Excellence Parepura Srinagar. For more info, call on 9469 888 333.